ہم آنے والے تمام احباب کا دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید اور شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اہلا و سہلا مرحبا، اور خصوصی طور پر ہم حافظ عبداللطیف صاحب ناظم ادارہ حاضہ، ان کی آمد پر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ قاری عبدالسلام صاحب محترم ادارہ حاضہ، ان کی یہاں موجودگی پر ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور ہمارے محترم جناب ڈاکٹر اصغر صاحب صدر ادارہ حاضہ جو اس مجلس میں موجود نہیں ہے، ہم ان کی عدم موجودگی میں اس محفل کی پر رونق ہونے پر خوش آمدید کہتے ہیں ان کو۔ اور اسی طرح محترم جناب چوہدری اسلم چیما صاحب نائب ناظم مرکزیہ پنجاب، اور اس کے ساتھ ساتھ حاجی عبدالرزاق صاحب، حاجی عبدالحمید صاحب، حاجی ملک ریاض صاحب، بھائی محمد عرفان صاحب، محترم جناب مولانا اشرف سلفی صاحب، اور دیگر جتنے بھی مہمانان گرامی ہیں، ان سب کا ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور میں بہت ہی ادباً گزارش کرتا ہوں حاجی ملک ریاض صاحب سے، وہ بڑے ہی ہمارے محترم ہیں، وہ اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ حاجی ملک محمد ریاض صاحب اگر اس مجلس میں موجود ہیں تو وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں۔ حضرات گرامی قدر، یہ پر رونق محفل جو ہے، پر رونق مجلس ہے، یہ ہمارے ان ننھے منھے بچوں کے لیے ہے۔ تو آپ احباب سے گزارش ہے کہ دل جمی کے ساتھ یہ جو رونق لگی ہوئی ہے، اللہ کے جو مہمان ہیں ان کا ہم نے دیدار کرنا ہے۔ تو اب میں تلاوت کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں اس مدرسے کے ہونہار طالب علم عثمان حلیم کو، وہ مائک پر آئیں اور تلاوت سنائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى علكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى صدق الله العظيم.